علاقے ابراہیم حیدری کی کٹرا کنی سے ایک نومولود بچی ملی جسے سماجی ادارے نے اپنی تحویل میں لے لیا. ابراہیم حیدری میں کوسٹ گارڈ چورنگی کے قریب کٹرا کنی میں ایک نومولود بچی پڑی تھی جسے سماجی ادارہ طبی امداد کے لیے اسپتال لے گیا. ریسکیو ذرائع کہتے ہیں اس سال 2 درجن سے زیادہ زندہ اور مردہ بچے کٹرا کنی سے ملے.